جعلی اکاؤنٹس کیس آصف زرداری کی کمپنی کے اکاؤنٹنٹ کا جسمانی ریمانڈ منظور، حنیف کو 7 روز کے لیے جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملزم پارک لین کمپنی اور جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کا اہم کردار ہے۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت نے جعلی اکاؤنٹس کیس آصف علی زرداری کی کمپنی کے اکاؤنٹنٹ حنیف کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے۔ محمد حنیف کو 7 روز کے لیے جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا گیا۔ نیب پروسیکیوٹر نے موقف اختیار کیا ہے کہ ملزم پارک لین کمپنی اور جعلی اکاؤنٹس کیس کا اہم کردار ہے، ملزم سے تفتیش کرنی ہے، جسمانی ریمانڈ دیا جائے۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے نیب کی سطح منظور کر لی ہے۔